नहमदहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन, हम मुसलमान अपने तर्ज़ मुआशरत, अपने रहन सहन और अपने समाज के एतबार से एक ऐसी जामे और ऐसी बाउसूल कौम हैं कि हम हर उस शख्स से दोस्ती और मोहब्बत रखते हैं जो अल्लाह के सच्चे रसूलों से दोस्ती और मोहब्बत रखे और अल्लाह से दोस्ती रखे, और हर उस शख्स से हम नफ़रत करते हैं और उससे हम बुग़्ज़ रखते हैं, नाराज़गी रखते हैं जो अल्लाह और अल्लाह के सच्चे रसूलों से बुग़्ज़ और नाराज़गी रखे। यही वजह है कि हमारा अपना समाज, लेन देन, रहन सहन मुकम्मल दूसरों से एक जुदागाना और इम्तियाज़ी शान रखता है। हमें हमारे प्यारे पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस कुदसी के ज़रिए इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला ये इरशाद फरमाते हैं, व इज़्ज़ती ला यनालु रहमती, मुझे मेरी इज़्ज़त और मेरे जलाल की कसम है कि वो शख्स कभी भी मेरी रहमत को नहीं पा सकता, मेरी रहमत से हिस्सा नहीं कर ले सकता। मल्लम जवाला भी औलियाई व यवादु आदाई, कि जो मेरे दोस्तों से दोस्ती ना रखे और मेरे दुश्मनों से दुश्मनी ना रखे। यानी हमारे यहाँ अल्लाह की रहमत पाने का यही ज़रिया है कि जो अल्लाह के दोस्त हैं हम उनसे दोस्ती रखते हैं, और जो अल्लाह और अल्लाह के रसूल के दुश्मन हैं हम उनसे दुश्मनी रखते हैं। इस वक्त बर सग़ीर पाक व हिंद में दीगर मज़ाहिब जिन्होंने अल्लाह के रास्ते को पहचाना भी नहीं, अल्लाह के रास्ते को पाया भी नहीं, उनकी दुश्मनी को अगर एक तरफ रखा जाए, लेकिन सिर्फ़ कादियान से जन्म लेने वाले एक मज़हब जिसको कादियानी मज़हब या जमात मिर्ज़ाइया कहा जाता है, उनकी अल्लाह और अल्लाह के रसूल से दुश्मनी को अगर देखा जाए तो वो उन तमाम हदों को क्रॉस कर जाती है कि जितनी हदें आज तक तमाम अल्लाह और अल्लाह के रसूल के दुश्मनों ने क्रॉस की थी। ये उन सब से बढ़कर मज़हब और मिल्लत के दुश्मन लोग हैं। इनसे हमारी नफ़रत, इनके साथ बाइकाट, इनसे लेन देन, ये सब चीज़ें हमारी इसी बुनियाद पर हमारा लेन देन का हराम होना कायम है कि हमारे पैगम्बर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, हमारे पैगम्बर के दोस्तों से और अल्लाह की ज़ात से दुश्मनी रखने में बेमिसल लोग हैं। इनकी कोई भी मिसाल तारीख़ इंसानी में मौजूद नहीं है। अभी हमारे मुल्क अज़ीज़ पाकिस्तान में उलमा की मेहनत के साथ एक वो इनकी मारूफ़ कंपनी जिसको शहज़ान के नाम से यानी जाना जाता है, ये शहज़ान कंपनी की प्रोडक्ट्स पूरे मुल्क में आम थी, और ये ऐसी कंपनी है जिसने अपने ख़तीर सरमाए को और अपनी तमाम तर आमदन को तहरीफ़ात और इस्लाम दुश्मनी की तमाम तख़रीबी कार्रवाइयों के लिए वक़फ़ किया और पूरी दुनिया में कादियानियत को फैलाने में अपना कसीर माल फ़राहम किया। इस बुनियाद पर मुसलमान मजमूई तौर पर हमारे मुल्क में शहज़ान से बाइकाट करते हैं। शहज़ान के लेन देन से ये अपना जो है वो मामलात उनके साथ नहीं रखते। इल्ला कलील जिन मुसलमानों को ना पता हो या जिनके अंदर अभी तक इस मामले में कुछ शुकूक व शुबहात हैं, लाइल्मी की बुनियाद पर कोई शहज़ान कंपनी के साथ कोई तजारत करे या लेन देन करे तो वो तो मुमकिन है, लेकिन बहसीत मजमूई मुसलमान ईमानी गैरत की वजह से शहज़ान कंपनी के साथ काम नहीं करते, इनकी चीज़ें नहीं ख़रीदते। और ये पाकिस्तान के अंदर जिस तरह शहज़ान के नाम पे काम कर रही थी, इसी तरह हमारे मशरक़ी पाकिस्तान में जो कि 1971 के सानहा भी हमारे वतन अज़ीज़ का एक हिस्सा कट कर अलहदा हुआ, जिसे दुनिया बांग्लादेश कहती है, और बांग्लादेश के नाम पे उसने अपना एक आज़ादाना तशख़्ख़ुस, जुदागाना तशख़्ख़ुस कायम किया। उसमें इन्हीं कादियानियों की एक दूसरी कंपनी है जो परान के नाम पे काम करती है, इधर शहज़ान के नाम पे, उधर परान के नाम पे। और अब इस वक्त वो कंपनी पाकिस्तान में भी लॉन्च हो रही है, जिस पर हमारे उलमा ने बर वक़्त इंतहाई बेदार मगज़ी का सबूत देते हुए कादियानियों के इस दजल को बेनकाब किया और मुसलमानों को बतलाया कि जिस तरह शहज़ान और अपने तमाम तर सरमाया के साथ कादियानियों की कंपनी है और उनके तहरीफ़ी और कुफ्रिया मज़हब की सहूलतकार है, उनके इल्हाद को फैलाने में उनकी मुआवन और मदद है, इसी तरह परान कंपनी का मामला है। तो हमारे बहुत से लोग जिनको सुलह कुल बनने का शौक़ होता है वो खामखा इस मामले में परेशान हुए और कहने लगे कि बिला तहकीक एक बांग्लादेश की कंपनी पर उसके काफिर होने का, कादियानी होने का इल्ज़ाम लगाया जा रहा है। तो ये बात समझ लें, जिस तरह किसी मुसलमान को कादियानी कहना एक कुफ्रिया काम है, बुरी बात है, किसी मुसलमान को कादियानी नहीं कहा जा सकता, इसी तरह किसी कादियानी को मुसलमान कहना भी कुफ्र है। काफिर को काफिर ही कहा जाता है और मुसलमान को मुसलमान ही कहा जाता है, जबकि हकीकत जो हो उसको कौम की नज़रों से मस्तूर नहीं रखा जा सकता, उसको वाज़िह किया जाता है। जब हमने
اپنے دارالعلوم ختم نبوت آرہ والا کی طرف سے اپنے جو آزاد ذرائع ہیں ان کے ذریعے ہم نے تحقیقات کی، تو بجائے اس کے کہ ہم ایک جو رو چل پڑی، لوگوں کی ایک لہر چل پڑی، اسی حساب سے ہم بات کریں، تو اس سے پہلے ہم نے بنگلہ دیش اور وہاں پر موجود اپنے دوست و احباب سے رابطہ کیا، اور پھر ہمارے کچھ دوست جو بیرون ملک سوشل میڈیا سے وابستہ ہیں ان سے ہم نے معلومات جمع کی، تو ہمیں جو وہاں سے معلومات اس کمپنی کے بارے میں حاصل ہوئیں، آج ہم وہ معلومات اور وہ تمام باتیں حقائق قوم کے سامنے رکھتے ہیں تاکہ یہ بات ان کے ذہنوں میں بیٹھ جائے کہ جس طرح مغربی پاکستان میں شیزان ہے، مشرقی پاکستان میں پران ہے، اور یہ دونوں ہی وہ شیطانی پروڈکٹس ہیں، وہ شیطانی کمپنیاں ہیں جو امت مسلمہ کے سرمایہ ان کی جیبوں سے نکال کر انہی کے مذہب کی بےخونی کے لیے استعمال کر کمپنی کا جو آنر ہے یا اس کا مالک ہے، جس کا نام میجر جنرل امجد خان ہے، جو 1937 میں پیدا ہوا۔ 1956 میں اس نے پاکستان آرمی کے اندر ملازمت اختیار کی، اور پاکستان آرمی کے اندر باقاعدہ یہ ایک میجر کے عہدے پہ تعینات رہا۔ اس کے بعد جب 1971 کا یہ مشرقی پاکستان کی علیحدگی کا سانحہ ہوا، اس مشرقی پاکستان کی علیحدگی والے سانحہ میں یہ باقاعدہ اس کو مشرقی پاکستان میں تعینات کیا گیا۔ وہاں پر جا کر اس نے اپنی، چونکہ یہ بنگالی تھا، اس نے دیگر بنگلہ دیش کے لوگوں کے ساتھ مل کر بذام خود اپنی آزادی کی جنگ لڑی، اور یہ باقاعدہ جب آزاد پاکستان سے آزاد ہو کر الگ ہو کر انہوں نے اپنا الگ سے بنگلہ دیش بنوایا۔ یہ باقاعدہ بنگلہ دیش آرمی کے اندر بطور ایک افسر کے تحت اس نے ڈیوٹی کو جوائن کیا، اور پھر یہ اسی طریقے پہ یہ چلتا رہا، حتیٰ کہ اس نے ترقی کرتے کرتے وہاں پر میجر جنرل کے عہدے تک پہنچا۔ 1981 میں میجر جنرل کے عہدے سے یہ شخص ریٹائرڈ ہوا۔ ریٹائرڈ ہونے کے بعد اس نے باقاعدہ وہاں پر ایک اپنی کمپنی بنائی، اور اس کمپنی کو اس نے لانچ کیا۔ اس کمپنی کا نام اس نے پران RFL کے نام پہ اس نے رکھا، یعنی رنگپور فاؤنڈری لمیٹڈ کے نام پہ، اور یہ 1981 میں اس نے اس کمپنی کو وہاں پر لانچ کیا، اور اس کا مقصد زرعی مصنوعات کو تیار کرنا تھا، اور یہ پران 130 ممالک تک پھیلی، جس میں اس کے 80,000 ملازمین باقاعدہ کام کرتے تھے۔ اور پھر اس نے رحاب کے نام پہ ایک دوسری کمپنی، جس کو ریئل اسٹیٹ اینڈ ہاؤسنگ ایسوسی ایشن آف بنگلہ دیش کے نام پر اس نے جو لانچ کیا، اور اس کا کام بھی غیر مراعات یافتہ بچوں کی تعلیم اور اس معاملے میں یعنی ویلفیئر کام کر کے اپنا ارتدادی کام کرنا تھا۔ یہ شخص میجر جنرل امجد خان یہ 2015 کے اندر یہ فوت ہو چکا ہے۔ یہ شخص باقاعدہ قادیانی تھا، اور اس کے قادیانیوں کے باقاعدہ جلسے اور جو 40واں اجتماع بنگلہ دیش کے اندر جماعت مرزائیہ کا ہوا ہے، اس کے اندر بطور مہمان خصوصی کے یہ خاص لوگوں میں جو اسٹیج پر وہاں پر موجود ہے، اور اس کی جو پوری یعنی پیچھے کیبنٹ ہے یا سارا اس کا جو بھی نظم ہے وہ قادیانی جماعت دیکھ رہی ہے، اور اسی کے ساتھ اس کا نظم چل رہا ہے۔ یہ باقاعدہ قادیانی تھا۔ جماعت احمدیہ، جماعت قادیانیہ جو ہے اپنے آپ کو جماعت احمدیہ کہلواتی ہے، ان کے اندر یہ باقاعدہ ہے بنگلہ دیش کے اندر ایک اہم عہدے دار اور ان کا بھرپور معاون تھا۔ اور پران کمپنی کو یوں سمجھ لیجئے، یہ بنگلہ دیش کے اندر قادیانیت پھیلانے کے لیے اور پوری دنیا میں قادیانیت کو پھیلانے کے لیے اسی طرح جماعت قادیانیت کی معاون اور ان کی ریڑھ کی ہڈی ہے، جیسے ملک پاکستان میں شیزان ہے۔ شیزان اور پران یہ دونوں ایک مشرقی پاکستان کے لیے زہر قاتل ہے، اور ایک یہاں ہمارے مغربی پاکستان کے لیے ناسور کا درجہ رکھتی ہے۔ یہاں کے مسلمانوں نے جس طرح شیزان کا بائیکاٹ کیا ہے، ہم آپ کو یہ تصاویر دکھا رہے ہیں کہ اس کا بانی اونر میجر جنرل امجد خان بنگلہ دیشی باقاعدہ قادیانی ہے۔ قادیانیوں کے جلسوں میں اس کی شرکت، اور پھر اسی حالت میں اس کی موت قادیانیت ہی کی حالت میں، اور اس کی اولاد کا اور اس کے سارے احباب پیچھے جتنے بھی لوگ ہیں ان سب کا جماعت قادیانیہ کا فرد ہونا، یہ بات اظہر من الشمس ہے۔ اس لیے ان کی مصنوعات کا بھی ویسے ہی بائیکاٹ کیا جائے پران کمپنی کا، جیسا کہ بائیکاٹ ہم نے شیزان کا کیا ہے۔ ہم دنیا کو اور قادیانیوں کو بتلا دیں، تم بحثیت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمن کے 100 بھیس بدل کر بھی آؤ گے تو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں کو، ان کے چوکیداروں کو انشاءاللہ بیدار پاؤ گے۔ ہم امت مسلمہ پر تمہارا کسی بھی قسم کا کوئی وار چلنے نہیں دیں گے۔ انشاءاللہ تمہیں جس طرح شیزان کے بارے میں
تم نے گرگٹ کی طرح رنگ بدلے، کبھی کہا کہ جو قادیانیوں سے مسلمانوں نے خرید لی ہے، کبھی کہا کہ یہاں پہ ہزاروں مسلمان کام کرتے ہیں، جعلی فتاوا اور اپنی دکانوں پر آیات ختم نبوت لکھ کر ہر طرح دھوکہ دینے کی تم نے کوشش کی، لیکن تمہارا کوئی دھوکہ بھی کامیاب نہیں ہوا۔ اسی طرح بنگلہ دیشی میجر جنرل امجد خان کی بنائی ہوئی کمپنی پران، یہ بھی بر صغیر ہمارے پاکستان میں انشاءاللہ ویسے ہی ناکام ہوگی جیسے اس وقت ناکامی کا منہ تمہاری شہزاں دیکھ رہی ہے۔ تمہارے مذہب کا انجام اپنے انجام کو پہنچ رہا ہے، اور انشاءاللہ وہ دن دور نہیں جب تاریخ کے بوسیدہ اوراق میں قادیانیت رہے گی، لیکن روئے زمین پر اس نام کا کوئی جانور بھی انشاءاللہ دستیاب نہیں ہوگا۔ اللہ تعالیٰ تمام راہ حق سے ہٹے ہوئے قادیانیوں کو ہدایت نصیب فرمائے اور ان کی مصنوعات سے مسلمانوں کو بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور بات وہی ہے جو رسول اللہ نے فرما دی کہ ہم اللہ کی رحمت کو تبھی پا سکتے ہیں جب اللہ کے دوستوں سے ہم دوستی کریں، اللہ کے دشمنوں سے ہم دشمنی کریں۔ قادیانیت سے بڑھ کر اللہ کا کوئی دشمن نہیں ہے، رسول اللہ کا دشمن نہیں ہے۔ ان سے دشمنی، ان سے سماجی مقاطع بندی، قطع تعلقی، یہ ہمارا ایمانی فریضہ ہے۔ اللہ ہمیں اس فرض کو ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔